بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون الحمد لله جی ماشاء اللہ ہم اس وقت سفر پر روانہ ہیں ملتان جا رہے ہیں اور میرے ساتھ اس وقت جویریہ جی اور یہ میرے ساتھ ہے احمد دعاؤں کی اپیل ہے خیر و عافیت کے ساتھ ہمارا سفر مکمل ہو اور دعا کیجیے گا باقی مجھے تھوڑا کام سے جانا تھا احمد اور جویریہ انہوں نے ضد کر لی کہ ہم نے بھی ساتھ جانا ہے کیونکہ ان کی خالہ وہاں پر رہتی ہے تو وہاں پر یہ گھوم پھر لیں گے میرا بھی کام ہو جائے گا انشاءاللہ کل یا پھر پرسوں انشاءاللہ واپسی ہوگی اور معذرت کے ساتھ آپ لوگ ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے تو آج آپ کو ویڈیو نہیں مل پائے گی انشاءاللہ عز و جل کل آپ کو ویڈیو ضرور ملے گی باقی آپ سفر کے لیے دعا کیجیے گا اللہ پاک خیر و عافیت سے لے جائے اور ہم واپس آ جائیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا اور ان لوگوں کے لیے بھی دعا کیجیے گا جو اس وقت ہمارے بھائی جو ہے سیلاب کی زد میں ہیں دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی اس مشکل میں آسانیاں پیدا فرمائے اور خوب ہیلپ کرے بہت امداد کرے وہ ہمارے بھائی ہیں حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ مومن کی مثال ایک آپس میں جسم کی طرح ہے اگر جسم کا کوئی حصہ اسے تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے وہ سکون میں نہیں ہوتا پورا جسم تو اس لیے اگر ہمارے بھائی ہیں وہ سیلاب کی زد میں ہیں تو آپ ان کی بھرپور امداد کریں جتنا ہو سکتا ہے بڑے سے لے کر چھوٹے طبقے تک اگر بڑے لوگ ہیں وہ اپنی استطاعت کے مطابق ان کی مدد کریں جو چھوٹے ہیں جن کو اللہ پاک نے جتنا دیا اس حساب سے وہ ضرور ان کی مدد کریں ہیلپ کریں ایک چھوٹا سا میسج تھا السلام علیکم ورحمۃ اللہ